गुड मॉर्निंग दोस्तों, नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, नमो बुद्धाय। वादे के मुताबिक आपकी सेवा में हाजिर हूँ और एक बहुत ही पुराने शायर जिनका नाम सैयद अली मोहम्मद शाद अजीमाबादी 1846 में ये पैदा हुए थे और 1927 में इनका इंतकाल हुआ। तो इनका एक शेर और एक दूसरे बड़े शायर की एक गज़ल पेश खिदमत है। तो शाद साहब का शेर देखिएगा। अर्ज़ किया है कि जिस्त है नाम तेरी फुरकत का, जिस्त है नाम तेरी फुरकत का, कुछ ठिकाना है इस मुसीबत का। जिस्त है नाम तेरी फुरकत का, कुछ ठिकाना है इस मुसीबत का। जिंदगी भी लक़ब उसी का है, जिंदगी भी लक़ब उसी का है। नाम मरना भी है मोहब्बत का, जिंदगी भी लक़ब उसी का है। नाम मरना भी है मोहब्बत का, नाम मरना भी है मोहब्बत का। और इसके बाद बहुत ही खूबसूरत गज़ल, और इसको लिखा है शमशाद बेगम नज़मा सदत। इनका जन्म 1917 में हुआ था। तो आइए इनकी गज़ल को मैं पेश करता हूँ आपके सामने। कि अर्ज़ किया है कि करे याद तुमको कि दिल से भुला दें, करे याद तुमको कि दिल से भुला दें। हम आखिर गम इश्क को क्या बना दें। करे याद तुमको कि दिल से भुला दें, हम आखिर गम इश्क को क्या बना दें। डुबोकर गमों के समंदर में खुद को, डुबोकर गम के समंदर में खुद को, मोहब्बत की कश्ती किनारे लगा दें। डुबोकर गमों के समंदर में खुद को, मोहब्बत की कश्ती किनारे लगा दें। और मिटा दें वो सारे ज़माने को, लेकिन मिटा दे वो सारे ज़माने को, लेकिन ये मुमकिन नहीं नक्शे उल्फत मिटा दे। मिटा दे वो सारे ज़माने को, लेकिन ये मुमकिन नहीं नक्शे उल्फत को मिटा दे। और निगाहें तेरी छेड़ने पर जो आए, निगाहें तेरी छेड़ने पर जो आए, रुला कर हंसा दें और हंसा कर रुला दें। निगाहें तेरी छेड़ने पर जो आए, रुला कर हंसा दे, हंसा कर रुला दे। और मोहब्बत से मखमूर करके दिलों, मोहब्बत से मखमूर करके दिलों को, इन उजड़ी हुई बस्तियों को बसा दे, इन उजड़ी हुई बस्तियों को बसा दे। मोहब्बत से मकसूर करके दिलों को, मोहब्बत से मकसूर करके दिलों को, मोहब्बत से मकसूर करके दिलों को, इन उजड़ी हुई बस्तियों को बसा दे। और आखिरी शेर है, मोहब्बत इबादत भी जुर्म खता भी, मोहब्बत इबादत भी जुर्म खता भी। वो किसको सज़ा दे, वो किसको सज़ा दे। मोहब्बत इबादत भी जुर्म खता भी, वो किसको सज़ा दे, वो किसको सज़ा दे। करे याद तुमको कि दिल से भुला दें, हम आखिर गम इश्क को क्या बना दें, हम आखिर गम इश्क को क्या बना दें। तो ये शमशाद बेगम नज़मा जी की गज़ल थी। जैसा मैं पहले भी कहता रहा हूँ कि इसमें उर्दू शब्दों का बहुत इस्तेमाल होता है। मैं बार बार आपसे गुजारिश करूँगा, क्योंकि जब तक लफ्ज़ों का मायना समझ में नहीं आता है तो उस शेर की गहराई जो है वो समझ में नहीं आती। मेरी इल्तिजा है कि कोई लफ्ज़ आपकी समझ में नहीं आता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, तो मैं ज़रूर उसका अर्थ आपको बताने की कोशिश करूँगा। और इसके बाद मेरी अपनी एक गज़ल
جو میں نے لکھنے کی کوشش کی ہے تو وہ پیش خدمت ہے. شاید ہو جائے گا، ٹائم بچا ہے. تو پہلے ایک شعر میرا لکھا ہوا کہ کس نے کہا اب تمہاری یاد نہیں آتی، کس نے کہا اب تمہاری یاد نہیں آتی، دوست بنا یاد کیے کوئی رات نہیں جاتی، دوست بنا یاد کیے کوئی رات نہیں جاتی، عادت نہیں جاتی بھلے وقت بدل جاتا ہے، عادت نہیں جاتی بھلے وقت بدل جاتا ہے، آپ تو خاص ہو، آپ خاص ہو، بات یہ ہر بار کہیں نہیں جاتی، آپ خاص ہو، بات یہ ہر بار کہیں نہیں جاتی، کس نے کہا اب تمہاری یاد نہیں آتی، کس نے کہا اب تمہاری یاد نہیں آتی. تو اس کے بعد ایک چھوٹی سی غزل جو شاید بچے ہوئے سمے میں ہو جائے گی، میں تھوڑا جلدی اس کو کہتا ہوں آپ کے سامنے. عرض کیا ہے کہ چاہتے تیری میرے دل میں اب پنپنے لگی ہے، چاہتے میرے دل میں اب، چاہتے میرے دل میں اب، چاہتے تیری میرے دل میں اب پنپنے لگی ہے، خواہش مستی میں صاحبہ چہکنے لگی ہے، بے قراری کا عالم ہے سحر سے شام تک، بے قراری کا عالم ہے سحر سے شام تک، سرد شب بھی آگ سی دہکنے لگی ہے، ظالم جان نہ لے لے ہے یہ عالم قاتلانہ، کب آئیں گے کب آئیں گے سانسیں دل سے سوال کرنے لگی ہے، کب آئیں گے سانسیں دل سے سوال کرنے لگی ہے، تنہائی میں گھٹن سی اب لگنے لگی ہے، روشنی بزم کی اب کھٹکنے لگی ہے، تصویر بھی نہیں اس کی جو بہلائے اپنا دل، تصویر بھی نہیں اس کی جو بہلائے اپنا دل، رب یادیں بھی کسی نشتر سی چبھنے لگی ہے، دل میں ایک کسک سی مچلنے لگی ہے، جیسے جیسے شب زیادہ چمکنے لگی ہے، اے چاند ستاروں خبر کرو محبوب کو، اے چاند ستاروں خبر کرو محبوب کو، دیوانے کی سانسیں اب تھمنے لگی ہے، دیوانے کی سانسیں اب تھمنے لگی ہے، اور چاہتے تیری میرے دل میں اب پنپنے لگی ہے. رنگین شام آگے ہے، اور رنگین شام میں پیاری خوشبو مہکنے لگی ہے، رنگین شام میں پیاری سی خوشبو مہکنے لگی ہے، شاید صبا ان کے دامن کو چھو کر بہنے لگی ہے، شاید صبا ان کے دامن کو چھو کر بہنے لگی ہے، روشنی چاند ستاروں کی بڑھ رہی ہے رفتہ رفتہ، روشنی چاند ستاروں کی بڑھ رہی ہے رفتہ رفتہ، ضرور نقاب رخ سے ان کے دھیرے دھیرے سرکنے لگی ہے، ضرور نقاب رخ سے ان کے دھیرے دھیرے سرکنے لگی ہے، یہ کیا کی گھر آئیں بادل آسماں میں گھنے، یہ کیا کی گھر آئیں بادل آسماں میں گھنے، کھلی زلفیں ان کی اپنا اثر کرنے لگی ہے، کھلی زلفیں ان کی اپنا اثر کرنے لگی ہے. اور مقتار سے ساتھیوں، کوئی خبر کرو اسے کی طلب ہے وصل یار کی، کوئی تو خبر کرو اسے کہ طلب ہے وصل یار کی، انیش رحم دھڑکن بھی اب ٹھہرنے لگی ہے، انیش رحم دھڑکن بھی اب ٹھہرنے لگی ہے، چاہتے تیری میرے دل میں اب پنپنے لگی ہے، خواہش مستی میں صاحبہ چہکنے لگی ہے. اور مجھے اس کا یہ شعر بہت اچھا لگتا ہے کہ یہ کیا کی گھر آئے بادل آسماں میں گھنے، کھلی زلفیں ان کی اپنا اثر کرنے لگی ہے، کوئی خبر کرو اسے کی طلب وصل یار کی، انیش رحم دھڑکن بھی اب ٹھہرنے لگی ہے، دھڑکن بھی اب ٹھہرنے لگی ہے. تو ساتھیوں، میری کوشش ہے کہ بہت پرانے جو شاعر ہمارے دیش میں ہوئے ہیں، بہت ہی عمدہ شاعری انہوں نے لکھی ہے، شعر لکھے ہیں، ربائی لکھی ہے، ان سے میں آپ کو روبرو کروا سکوں جتنا میں کر سکتا ہوں. اور میری خود کی بھی شاعری، غزل، شعر میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. التجا یہ ہے کہ ان شاعروں کی تو بات کیا، ان کے سامنے ہم کچھ بھی نہیں، سورج کو دیا دکھانے جیسی بات ہے. لیکن آپ کو میری شاعری کیسی لگتی ہے، آپ مجھے میرے دھیان میں لائیں گے، ایڈوائز دیں گے، بہت اچھا ہوگا. بہت بہت شکریہ. آپ کی نوازش
بہت بہت